अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू उर्दू आवाज़। उर्दू आवाज़ पुराने रवायती अंदाज़ और जदीद फ़ोनिक्स के हसीन इम्तज़ाज के ज़रिए इब्तदाई उर्दू पढ़ाने का एक प्लेटफ़ॉर्म है। इस तरीक़े तदरीस पर अमल करते हुए इब्तदाई उर्दू पढ़ाने के लिए एक मुकम्मल और जामे निसाब तरतीब दिया गया है, जिसमें कायदे और मश्क के रवायती तरीक़े को जदीद फ़ोनिक्स के साइंसी असूलों से महान किया गया है। इसके नतीजे में तुलबा को हरूफ़ तहज्जी की शनाख्त और इनकी अदायगी यानी तलफ़्फ़ुज़ और अल्फ़ाज़ की तश्कील की आगाही में आसानी हो जाती है। उर्दू पढ़ाई के लिए फ़ोनिक्स तरीक़ाकार। उर्दू आवाज़ वो पहला कदम है जो बच्चों को उर्दू हरूफ की आवाज़ों के ज़रिए पढ़ना सिखाता है। आज के लेक्चर में हम ये देखेंगे कि कैसे उर्दू फ़ोनिक्स के ज़रिए बच्चों को इब्तदाई उर्दू पढ़ाना ट्रेडिशनल तरीक़ाकार से बेहतर है। उर्दू फ़ोनिक्स के तारुफ़ से पहले हम उर्दू और इंग्लिश फ़ोनिक्स सिस्टम का मुआवज़ना करेंगे ताकि हमें उर्दू फ़ोनिक्स ज़्यादा बेहतर तौर पे समझ में आ सके। इंग्लिश हैज़ अ डीप ऑर्थोग्राफिक इंग्लिश का जो ऑर्थोग्राफिक सिस्टम है वो डीप ऑर्थोग्राफी कहलाता है। डीप ऑर्थोग्राफी क्या है? डीप ऑर्थोग्राफी एक ऐसा राइटिंग सिस्टम है जिसमें लेटर्स और साउंड्स के दरमियान जो रिलेशनशिप है वो बहुत ज़्यादा कॉम्प्लेक्स और इनकंसिस्टेंट है। इसकी मिसाल अगर हम देखें तो सीरियल नंबर 1 पे अगर हम गौर करें तो तकरीबन स्पेलिंग जो है वो सेम है, सिर्फ पहली साउंड को छोड़ के, फर्स्ट एंड वो साउंड को छोड़ के अगर हम देखें तो बाकी तकरीबन ओ यू एन डी सब में मौजूद है। तो हम एंटिसिपेट ये करते हैं कि शायद इनके जो ये राइमिंग वर्ड्स हैं, लेकिन ये राइमिंग वर्ड्स नहीं है। फाउंड और साउंड तो राइमिंग वर्ड्स हैं, लेकिन वूंड जो है वो राइमिंग वर्ड नहीं है, इसलिए ये बन जाएगा फाउंड, साउंड एंड वूंड। सीरियल नंबर 2 पे अगर हम देखें तो हम स्पेलिंग को अगर देखेंगे तो हम कहेंगे कि शायद ये राइमिंग वर्ड्स हैं, राइमिंग वर्ड्स नहीं है, लेकिन जब हम इसको पढ़ेंगे तो ये होगा हर्ड, वर्ड और बर्ड, ये राइमिंग वर्ड्स हो जाते हैं, राइमिंग वर्ड्स हो जाएंगे। इसी तरह से हम ई ए टी सीरियल नंबर 3 में ई ए टी हर वर्ड के आखिर में मौजूद है, तो हम सोचते हैं कि शायद ये राइमिंग वर्ड होंगे, लेकिन अगेन ये राइमिंग वर्ड नहीं है, ये है मीट, ब्रेड एंड थ्रेट। अब अगर हम गौर करें 3 एंड 4 के वर्ड्स में आपस में इनको कंपैरिजन करें तो हमें महसूस होगा कि मीट एंड स्वीट के स्पेलिंग तो बहुत ही मुख्तलिफ है, लेकिन अगेन ये इनके जो ये हाफ राइमिंग वर्ड है, मीट एंड स्वीट, यानी मिलते जुलते वर्ड हैं साउंड के लिहाज से। और फिर हम ग्रेट और स्ट्रेट, ये भी राइमिंग वर्ड्स हैं। फिर अगर हम देखें थ्रेट और डेट के स्पेलिंग बिल्कुल मुख्तलिफ है, लेकिन ये हाफ राइमिंग है, थ्रेट एंड डेट। इस वजह से इंग्लिश जो है वो एक कॉम्प्लेक्स सिस्टम है कि इसका फोनेटिक सिस्टम जो है वो कॉम्प्लेक्स हो जाता है कि जो इसकी साउंड्स हैं दे आर डिफरेंट फ्रॉम द लेटर्स जब वो एक वर्ड में बनते हैं। तो उर्दू का राइटिंग सिस्टम जो है वो शैलो ऑर्थोग्राफी कहलाता है। शैलो ऑर्थोग्राफी क्या है? शैलो ऑर्थोग्राफी एक ऐसा राइटिंग सिस्टम है जिसमें लेटर्स और साउंड्स के दरमियान में जो रिलेशनशिप है वो कंसिस्टेंट और प्रेडिक्टेबल है। यानी हम हरूफ को जोड़कर जो एक लफ्ज़ बनाते हैं, वो पढ़ने में भी वैसा ही होता है, जैसा कि वो बोलने में होता है। कुछ एक्सेप्शंस हैं, जैसे हम ख़े वाव शीन खूश पढ़ने में होना चाहिए, लेकिन ये खुश है। और इसी तरह से ख़े वाव अलिफ ख़वाब होना चाहिए, लेकिन ये ख़ाब है। अदरवाइज़ बाकी फ़्यू एक्सेप्शंस के साथ अ, बाक उर्दू जो है वो का जो राइटिंग सिस्टम है वो प्रेडिक्टेबल और कंसिस्टेंट है। अब हम डीप ऑर्थोग्राफी और शैलो ऑर्थोग्राफी को कंपेयर करेंगे उर्दू और इंग्लिश के तनाजुर में। ग्राफीम फ़ोनीम जो कॉरेस्पॉन्डेंस है डीप ऑर्थोग्राफी यानी इंग्लिश में, वो रिलेशनशिप जो है उसके दरमियान में जो रिलेशनशिप है वो इरेगुलर और इनकंसिस्टेंट होती है। शैलो ऑर्थोग्राफी यानी उर्दू में लेटर और साउंड जो रिलेशनशिप है वो रेगुलर और कंसिस्टेंट है। प्रोनंसिएशन प्रेडिक्टेबिलिटी डीप ऑर्थोग्राफी में वो नहीं की जा सकती हमेशा, क्योंकि स्पेलिंग से उसकी प्रेडिक्शन नहीं की जा सकती, जबकि शैलो ऑर्थोग्राफी में प्रोनंसिएशन की प्रेडिक्शन जो है यानी पेश गोई वो हम कर सकते हैं।
ریڈنگ ڈیفیکلٹی ہو جاتی ہے، جیسے اس کی مثال ایک مشہور ایک مثال ہے بٹ اور پٹ کی، یعنی بی یو ٹی بٹ اور پی یو ٹی پٹ، یعنی دونوں کے اسپیلنگ آلموسٹ سیم ہے، لیکن ان کے جو پروننسیشن ہے دے آر ٹوٹلی ڈفرینٹ۔ ریڈنگ میں جو ہے وہ ریڈنگ ڈیفیکلٹی آ جاتی ہے ڈیپ آرتھوگرافی میں، جبکہ شیلو آرتھوگرافی میں ایسی کوئی ڈیفیکلٹی موجود نہیں ہوتی۔ لرننگ اسٹریٹجی جو ہے وہ ڈیپ آرتھوگرافی میں جو لرنر ہوتے ہیں یا جو ریڈر ہوتے ہیں وہ ہول ورڈ ریکگنیشن کرتے ہیں، کانٹیکسٹ یعنی ورڈ کا کانٹیکسٹ اور ووکیبلری اور نالج، اس کو وہ ریلائی کرتے ہیں، جبکہ شیلو آرتھوگرافی میں ریڈر جو ہے وہ صرف فونولوجیکل ڈیکوڈنگ کرتے ہوئے لیٹر اور ساؤنڈ کے رولز جو ہے اس کو فالو کرتے ہوئے ریڈر لفظ کو پڑھ لیتا ہے۔ ایگزامپلس آف لینگویج، یعنی جو وہ لینگویج جو کہ ڈیپ آرتھوگرافی ہیں، وہ انگلش جو ہے وہ بھی انگلش اس کی ڈیپ آرتھوگرافی ہے، فرینچ ہے، ڈینش، یہ ساری ڈیپ آرتھوگرافیز ہیں۔ اور شیلو آرتھوگرافی میں ہے ترکش، اسپینش، اٹالین، فنش اور اردو، یہ ڈیپ آرتھوگرافی کی مثالیں ہیں۔ اسی لیے ہم کہتے ہیں کہ اردو از مور فونیٹک دین انگلش۔ اب ہم اردو فونک ساؤنڈز کے بارے میں پڑھیں گے۔ ا، ب، ج، د، ر، س، س، ت، ا، ف، ق، ک، گ، ل، م، ن، و، ہ، ای، اے، ان کو یہ بھی کہتے ہیں۔ آپ نے دیکھا ہوگا کہ بے کے بعد پے، تے، ٹے، سے نہیں لکھا ہوا یہاں پر، حروف متشابہ کہلاتے ہیں۔ ان حروف متشابہ کو نہیں لکھا گیا کیونکہ یہ بچوں میں تھوڑا سا ان کو یاد کرنے میں مشکل ہوتی ہے، لفظ یہ حروف متشابہ جو ہیں گڈ مڈ ہو جاتے ہیں۔ ابھی ہم نے ساؤنڈز پڑھے تھے، اب ہم ساؤنڈ سے سیلیبل بنائیں گے۔ ب، ا، ب، ج، ا، جا، ب، ج، بج، ب، ن، بن۔ اس سے پہلے ہم نے اردو فونکس کے ساؤنڈز پڑھے تھے، پھر ہم نے سیلیبل پڑھے، اور اب ہم دیکھتے ہیں کہ ایک سیلیبل سے ورڈ کیسے بنتا ہے۔ م، س، مس، جی، د، جد، مسجد۔ ج، ا، ن، جان، و، ر، ور، جانور۔ اب ہم فونک میتھڈ کو ٹریڈیشنل میتھڈ کے ساتھ کمپیریزن کریں گے۔ بہت سارے ٹریڈیشنل میتھڈز اس وقت موجود ہیں پاکستان میں اور اراؤنڈ دا ورلڈ۔ اس میں ہم دیکھتے ہیں کہ سب سے پہلے جو نارملی پرائیویٹ اسکول میں پڑھایا جاتا ہے وہ ہر حرف کو علیحدہ علیحدہ سے پڑھا کے اور آخر میں لفظ کا پروننسیشن کیا جاتا ہے، لفظ بتا دیا جاتا ہے۔ جیسے پہلی مثال میں دیکھیں، الف نون گاف لام سین تے الف نون، انگلستان۔ دوسرے میں پھر بھی ایک سیلیبل بنائے جاتے ہیں، الف زبر الف نون ان، الف نون ان، گاف موقوف، لام سین لس تے الف تا نون موقوف، انگلستان۔ تیسری جو فارم ہے وہ جو پاکستان میں یا اراؤنڈ دا ورلڈ رائج ہے وہ یہ ہے، الف زیر نون گاف انگ، لام زیر سین لس تے الف تا نون موقوف یا نون، انگلستان۔ اب اس میں اگر ہم دیکھیں تو انگ، لس اور تان یہ علیحدہ علیحدہ سلیبس ہیں، ان کو یاد کرنا بچے کے لیے مشکل ہوتا ہے۔ اور پہلی کنڈیشن میں اگر ہم دیکھیں تو الف نون گاف لام سین کوئی سینس نہیں بنتی، یہ 8 حروف کا ایک لفظ ہے، الف نون گاف لام سین تے الف نون، یہ اس کو ویسے ہی یاد رکھنا مشکل ہو جاتا ہے، بچے اس کو ایک ایسے ہی ایک پریکٹس کے طور پہ یاد رکھ لیتے ہیں۔
اب ہم آتے ہیں فونک میتھڈ کی طرف۔ فونک میتھڈ میں الف زیر کو ہم کہتے ہیں ای، نون کو اور گاف کو گ۔ ای گ، انگ لی س، لس، تا آ ن، تان، انگلستان۔ اب بچے کے لیے یہ یاد رکھنا ساؤنڈس کے ساتھ، فونک میتھڈ کے ساتھ زیادہ آسان ہے کہ وہ ان کو موقوف بھی نہیں آتا لفظ میں اور ساکن بھی نہیں آتا، صرف بچے نے ساؤنڈ کے ساتھ ساؤنڈ ملانی ہے۔ ای گ، انگ لی س، لس، تا آ ن، تان، انگلستان۔ اب ہم فونکس میتھڈ میں یعنی فونکس اپروچ میں اور ٹریڈیشنل اپروچ میں ہم دیکھتے ہیں کہ کیا فرق ہے۔ فونک اپروچ کی جو فوکس ہے وہ ہاؤ ٹو ریڈ ہے، اور ٹریڈیشنل اپروچ میں جو فوکس ہے وہ پروڈکٹ ہے وٹ ٹو ریڈ۔ اور فونک اپروچ میں جو اسٹریٹجی ہے وہ ڈیکوڈنگ ہے، یعنی لفظ کو ڈیکوڈ کیا جاتا ہے اس کی ساؤنڈ کے ذریعے۔ اس طرح سے نئے الفاظ آگے سے آگے خود بخود بنا سکتے ہیں ایک دفعہ اگر بچہ ساؤنڈ میں حروف کو اس کی ساؤنڈ کے ساتھ پہچان کرنے لگ جائے تو۔ جبکہ ٹریڈیشنل اپروچ میں میمورائزیشن ہوتی ہے، بچہ پورے ایک ورڈ کو تصویر کے طور پہ میمورائز کرتا ہے اور اس کو لکھنے کی پریکٹس کرتا ہے اور تب اس کو یاد کرتا ہے۔ جب فونکس اپروچ میں جب بچہ ایک نئے لفظ کو دیکھتا ہے تو یہ دیکھتا ہے کہ کن ساؤنڈس کے ذریعے مل کے وہ بنا ہے، اور اس طرح سے وہ نئے الفاظ کو پڑھنے میں کامیاب ہو جاتا ہے۔ جبکہ ٹریڈیشنل اپروچ میں جب بچہ نیا لفظ دیکھتا ہے تو اس کو وہ دیکھنے کے بعد یہ دیکھتا ہے کہ اس کی شیپ کیا ہے، پہلے اس کی شیپ کیا تھی اور پہلے کیا تھا، اور اب یہ اس کے اندر سے وہ شیپ ڈھونڈنے کی کوشش کرتا ہے، جس میں اس کو اس کی جو پروگریس ہے وہ ہیمپر ہو جاتی ہے۔ اسی طرح سے فونکس اپروچ میں جو ایک نارمل ہم سمجھ سکتے ہیں کہ فونکس اپروچ ایسے ہے کہ جیسے آپ کسی اسٹوڈنٹ کو فشنگ راڈ دے دیں اور اسے کہیں کہ جائیں آپ خود فشنگ کریں یا خود مچھلیاں پکڑیں جیسے۔ اور ٹریڈیشنل اپروچ میں یہ ہوتا ہے کہ آپ اسٹوڈنٹ کو ہر دفعہ ایک مچھلی دیتے ہیں اور وہ بچہ وہ مچھلی مطلب استعمال کرتا ہے۔ اس کی مثال یہ ہے کہ آپ بچے کو خود بخود امپاور کر رہے ہیں فونکس اپروچ میں کہ وہ آگے سے آگے لفظ کو اٹھائے اور آگے سے آگے لفظ کو پڑھے۔ جبکہ ٹریڈیشنل اپروچ میں آپ ایک بچے کو لفظ یاد کرواتے ہیں، اس کو یاد کروانے کے بعد وہ بچے کی میموری میں آتا ہے، یعنی وہ خود سے لفظوں کو نئے لفظوں کو ڈیکوڈ نہیں کر سکتا۔ اردو آواز ودیشا نکیم ایک ایسا پلیٹ فارم ہے جو فونکس کے ذریعے اردو ریڈنگ میں بچوں کے لیے مددگار ثابت ہوتا ہے۔ اس طرح کی مزید ویڈیو کے لیے چینل کو لائک کریں، سبسکرائب کریں اور ویڈیوز کو شیئر کریں۔